अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, राबिया सागर एडवोकेट आपकी खिदमत में हाजिर है और आज का हमारा टॉपिक है तनख्वाह और कम से कम उजरत। व्यूअर्स, सबसे पहले हम बात करते हैं कि तनख्वाह क्या होती है, उजरत क्या होती है और ये किस लिए अहम है। ILO कन्वेंशन 95 के हिसाब से अगर हम उजरत की तारीफ़ देखें तो ये एक ऐसी उजरत है, एक तनख्वाह है, एक ऐसी रकम है जो किसी काम के, किसी सर्विस के नतीजे में जो है वो अदा की जाती है। ये जो उजरत है और ये किसी काम के एवज़ एक मज़दूर को या एक शख़्स को जिसकी खिदमत ली जा रही है उसको अदा की जाती है। जो उजरत है या जो तनख्वाह है वो किसी इन राइटिंग एग्रीमेंट के तहत भी हो सकती है और एक बग़ैर जो तहरीरी मुआहदा है उसके मुताबिक भी हो सकती है कि एक शख़्स जो किसी शख़्स की खिदमत ले रहा है जिसको एम्प्लॉयर कहा जा सकता है और एक जो मज़दूर है या एम्प्लॉय है उसके दरमियान एक तहरीरी तौर पे मुआहदा भी हो सकता है और बग़ैर तहरीरी तौर पे मुआहदा भी हो सकता है। और जो तनख्वाह है या जो उजरत है वो उस काम के नतीजे में जो एम्प्लॉयर है वो एम्प्लॉय को या लेबरर को जो अदा करता है। हम जो रोज़मर्रा की मिसालों में, रोज़मर्रा के मुशाहिदे में ये देख सकते हैं कि किसी काम के लिए जब हम किसी लेबरर को बुलाते हैं, फ़र्ज़ करें कि अगर हमें कोई घर का कोई काम कराना है, कंस्ट्रक्शन की मेंटेनेंस करानी है या फिर कोई फ़िटिंग का काम है, फ़िक्सिंग का, इलेक्ट्रीशियन का या इस तरह के जो भी काम हैं उनमें गैर तहरीरी मुआहदे के तौर पर हम सिर्फ़ बातचीत के ज़रिए एक उजरत जो है काम की वो तय करते हैं और उस तयशुदा उजरत को काम के मुकम्मल होने पर अदा कर दिया जाता है। तो ये एक रोज़मर्रा की मिसाल है जिसके मुताबिक हम उजरत जो है उसको असेस कर सकते हैं या एक काम के मुआवज़े को हम एक बयान कर सकते हैं। तो जो वेजेस हैं, जो उजरत है वो किसी काम के जो एक मुआवज़ा है, काम के एवज़ अदा करना उसको उजरत कहा जाता है। जबकि अगर हम देखते हैं कि कम अज़ कम उजरत क्या होनी चाहिए, ILO के मुताबिक जो कि यूनाइटेड नेशन का एक अदारा है जिसके मुताबिक कम से कम उजरत का मेयार तय किया जाता है, लेबर लॉज़ को जो है डिस्कस और एवेलुएट किया जाता है और पूरी दुनिया में उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है, वो जो है कम अज़ कम जो तनख्वाह का मेयार है उसको एक बयान करता है। तो उसके मुताबिक जो है कि एक कम अज़ कम जो रकम, एक ऐसी रकम का तयन कर दिया जाए जो कि किसी एम्प्लॉय की, किसी काम करने वाले मज़दूर की किसी भी, चाहे वो किसी भी तरह की मेहनत कर रहा है, चाहे वो तहरीरी मुआहदे के तहत मेहनत कर रहा है या गैर तहरीरी मुआहदे के तहत मेहनत कर रहा है, तो उसका एक कम से कम मेयार मुकर्रर कर दिया जाए। और अगर उससे महरूम किसी को किया जाता है, उसके काम की उजरत से महरूम किया जाता है तो वो इम्तियाज़ी सलूक के ज़िम्मे में आता है और हम उसको बाउंडेड लेबर या जबरी मुशक्क़त के तौर पर भी उसको एक नाम दे सकते हैं। और इसी तरह जो उजरत की अदम अदायगी है वो मज़दूर और उसके ख़ानदान के लिए एक बहुत बड़ा सोशल प्रॉब्लम और फाइनेंशियल इशू के तौर पर सामने आ सकता है। तो इसलिए जब कम से कम उजरत का मेयार तय किया जाता है तो एक ख़ानदान के या एक जो मज़दूर की फ़ैमिली है उसके फ़ाइनेंशियल अखराजात का अंदाज़ा लगाया जाता है और उसके मुताबिक कम से कम उजरत का मेयार जो है वो पूरी दुनिया में तय किया जाता है। तो जो इसको दो तरीके से देखा जा सकता है, एक तो काम और काम कराने वाले के तनाजुर में इस कम से कम उजरत को देखा जाता है और दूसरा एक मज़दूर या सर्विसेज प्रोवाइडर के सिनेरियो में इसको देखा जाता है। तो जो गवर्नमेंट है ये किसी भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने मुल्क के माशी जो सरकमस्टांसिस है उसके तनाज़ुर में कम से कम उजरत का मेयार तय करे
اور اس کے لیے جو مختلف سیکٹرز ہیں، جو نان فارمل سیکٹرز ہیں یا فارمل سیکٹر ہیں، ان کی کنسلٹیشن کے بعد کسی بھی ملک کی جو ویجز ہیں یا اجرت ہیں، کم سے کم اجرت کا معیار جو ہے وہ متعین کیا جائے، تاکہ جو بھی کام کرنے والے کلاسز ہیں، جو لیبرر ہیں، جو اجرت پہ کام کرتے ہیں، ان کے جو گھر کے اخراجات ہیں وہ پورے ہو سکیں۔ اگر ہم ILO کو دیکھتے ہیں اور اس کے اگر منشور کو دیکھتے ہیں، تو جو کم سے کم اجرت ہے اس کا جو بنیادی مقصد وہ ایک ایکسپلائٹیشن سے نکالنا، ایک محرومی سے مزدور کو اور مزدور کے خاندان کو ایک محرومی سے نکالنا ہے کہ کم سے کم اجرت میں وہ اپنے خاندان کی جو بنیادی ضروریات ہے ان کو بخوبی جو ہے وہ پورا کر سکے۔ تو اس کا جو اسٹرکچر ہے وہ UN جو کووننٹ آن سوشل اکنامک اینڈ کلچرل رائٹس کے مطابق جو ہے وہ کیا جاتا ہے، اور اس کو فیئر ریمونریشن کے نام سے کہا جاتا ہے۔ فیئر کا مطلب ہے مناسب، یعنی کہ ایک جو مزدور ہے اس کی مزدوری اتنی مناسب ہونی چاہیے کہ اس کے جو بھی اخراجات ہیں گھر کے وہ بخوبی اور احسن طریقے سے پورے ہو سکیں۔ اور جو اس کا لو پیڈ ہیں، جو بھی افراد، جو بھی ایک ملک کے سیگمنٹس جو ان پیڈ ہیں، لو پیڈ ہیں، ان کی جو ضروریات ہیں اس کے لیے کافی ہو سکے۔ اب جو منیمم ویجز کی جو یونیورسل پالیسی ILO نے بنائی ہے وہ تقریباً 90% ممالک ان پر عمل کر رہے ہیں۔ تو منیمم ویج جو ہے وہ ایک لو سکل ورکر کے لیے یا جو سکل ورکر نہیں ہے اس کے خاندان کی ضروریات کو پورا کرنے کے حوالے سے بنایا جاتا ہے، کیونکہ جو سکل ورکر کا معیار ہے، جو اس کی ویجز کا ایک جو سکلفل پرسن ہے اس کی جو ویجز ہیں وہ عموماً طے کر دی جاتی ہیں، لیکن جو نان سکلڈ پرسن ہوتے ہیں یا لو سکلڈ پرسنز ہوتے ہیں ان کی جو اجرت ہیں، ان کی ویجز کا جو معیار ہے وہ اتنا مناسب ہونا چاہیے، وہ اتنی فیئر ویجز ہونی چاہیے کہ اس مزدور کی اپنی اور اس کے اوپر جو منحصر کرنے والے اس کے خاندان کے افراد ہیں ان کی ضروریات پوری ہو سکیں، اور ان میں ایک بیلنس ہو کہ اس انداز سے اسے مزدوری مسلسل ملتی بھی رہے اور اس کے جو گھر کی ضروریات کا جو سرکل ہے وہ چلتا رہے۔ اب منیمم ویجز سیٹ کرنے کے لیے عموماً دو جو فیکٹرز ہیں ان کو دیکھا جاتا ہے کہ جو فارمل سیکٹر ہے اور انفارمل سیکٹر ہے وہ کتنا ہے، اور جو ایک ملک کے ویجر ہیں، جو کام کرنے والے لیبرر ہیں وہ کتنے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو اس کے 74% جو انفارمل سیکٹر سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، اور اگر انڈیا کی بات کی جائے تو 90% جو لوگ ہیں وہ انفارمل سیکٹرز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو اس کو جو سیٹ کرنے کے لیے ILO C-131 کے مطابق جو اس کی ریکمنڈیشن ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ جو کام کرنے والے ہیں، جو ورکرز ہیں، ان کی اور ان کے خاندان کی ضروریات، ان کی جو لیونگ کاسٹ ہے، ان کے جو سوشل سیکیورٹی بینیفٹس ہیں، ان تمام کو ملا کر جو اور ملک کی جو اکنامک فیکٹرز ہیں ان کے مطابق جو کم سے کم ویجز ہیں ان کو متعین کیا جائے۔ جو منیمم ویجز جو ہیں عموماً وہ جاب کی کریشن میں مددگار ہوتے ہیں کہ اگر ہم کم سے کم اجرت کا معیار کم سے کم اور فیئر اجرت یعنی کہ مناسب اجرت کا اگر معیار مقرر کر دیں تو روزگار کے کافی مواقع جو ہیں وہ پیدا ہوتے رہتے ہیں، اور مسلسل جو مزدوری ملنے کے حساب سے مسلسل مزدوری ملنے کی وجہ سے جو ایک غیر سکلفل پرسن ہے، جو کہ لو سکلفل پرسن ہے، اس کے بھی گھر کا سرکل چلتا رہتا ہے۔ تو کم از کم اجرت کو جو دو فیکٹرز جن کے ذریعے میئر کیا جاتا ہے اس میں انفارمل سیکٹر کا سائز اور جو انفورسمنٹ آف منیمم ویج ہے اس کے مطابق اس کا خیال کیا جاتا ہے، اور جیسے کہ پاکستان میں 74% لوگ انفارمل سیکٹر سے جڑے ہوئے ہیں، تو جو منیمم ویجز ہے اس کو فیئر ویجز کے ساتھ ملانا بہت زیادہ ضروری ہے، تاکہ ایک بہت بڑا جو انفارمل سیکٹر ہے اس سے منسلکہ جتنے بھی لوگ ہیں
ان کے جو گھر کا سرکل ہے، ان کی بنیادی ضروریات ہیں، ان کے لیونگ کاسٹ ہیں، ان کے دوسرے جو بینیفٹس ہیں وہ اس میں شامل کیے جا سکیں۔ اب عموماً یہ بات ہوتی ہے، یا جب بھی کوئی لیبرر ہم سے بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی ویجز سے عموماً کٹوتیاں کر لی جاتی ہیں، تو کیا یہ قانونی ہے یا نہیں؟ اگر ہم ILO کے مطابق دیکھیں تو ILO کنونشن 95 جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر تنخواہ سے یا ویجز سے جو کٹوتی ہے وہ کر سکتے ہیں، لیکن وہ صرف اس صورت میں ہونی چاہیے کہ اگر جو مزدور ہے اس کو بھی سننے کا موقع دیا جائے، اور اگر اس سے کوئی لاس ہوا ہے یا اس سے کوئی ایسا دوران کام کوئی ڈیمیج ہو گیا ہے، لاس ہو گیا ہے، تو اس کی بلا وجہ جو کٹوتی ہے وہ نہ کی جائے جب تک کہ اس کو سنا نہ جائے، جب تک کہ اس کو اس نقصان کے حوالے سے بتانے کا موقع فراہم نہ کیا جائے۔ تو جو ڈیڈکشن ہے وہ غیر ضروری طور پر ڈیڈکشنز کرنا، کٹوتیاں کرنا اجرت میں سے، یہ نامناسب عمل ہے۔ اور اگر ایسا ضروری بھی ہے، یعنی کہ کوئی ڈیمیج ہوا ہے، کوئی لاس ہوا ہے، کوئی کسی چیز کا دوران مزدوری نقصان ہوا ہے، تو اس کے بارے میں جو مزدور ہے، جو کام کرنے والا ہے، اس کی رائے کو سننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو ویورز، قانونی معاملات سے آگاہ رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میرے ویڈیوز کو دیکھیں، اور مجھ سے رابطہ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں موجود لیگل ایڈ ہیلپ لائن کا لنک استعمال کریں۔